أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. القارعہ عظیم حادثہ. ما القارعہ کیا ہے وہ عظیم حادثہ؟ وما ادراک ما القارعہ تم کیا جانو کہ وہ عظیم حادثہ کیا ہے؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وہ دن جب لوگ بکھرے ہوئے پروانوں کی طرح. وتكون الجبال كالعهن المنفوث اور پہاڑ رنگ برنگ کے دھنکے ہوئے اون کی طرح ہوں گے. فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ پھر جس کے پلڑے بھاری ہوں گے. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وہ دل پسند عیش میں ہوگا. وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ اور جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ اس کی جائے قرار گہری کھائی ہوگی. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ اور تمہیں کیا خبر کہ وہ کیا چیز ہے؟ نَارٌ حَامِيَةٌ بھڑکتی ہوئی آگ.